السلام علیکم دوستو، امید ہے کہ تمام بہن بھائی دیکھنے والے سب خوش ہوں گے۔ اللہ پاک کے نیک بندے نے ہمارے ساتھ جو ہے نا تعاون فرمایا ہے، ان جو ہے نا مکمل جو بچوں کے لیے نا ایک تو مٹھائی ہے، دوسرا جو ہمارے لیے خوشی کی بات ہے وہ جو ہے نا ہمارے ساتھ جو ہے تعاون فرمایا ہے۔ جو درسگاہ مکمل بن رہی تھی اس کے جو ہے نا تین دروازے لگنے تھے اور جو ہے نا دو ونڈوز لگی ہوئی تھی، اس کے بھی پلے لگنے تھے۔ الحمدللہ ان کا جو ہے مکمل تعاون فرمایا ہے، انشاءاللہ وہ چند ہی دنوں میں مکمل ہو جائے گی۔ مزید جو ہے نا ان بچوں کے لیے جو مٹھائی دی ہے ہمارے پیارے بھائی نے، وہ ہم ان کو مکمل بانٹتے ہیں۔ اور ہمارے ساتھ جو ہے نا تعاون فرمایا ہے جو ونڈوز اور دروازوں کے پلوں کے لیے، یا آج جو ہے نا یہ بچوں کی مٹھائی کے لیے محمد عرفان لطیف صاحب اور ان کے جو ہے نا بیٹے ہیں محمد حسن علی لطیف، اور دوسرے جو بیٹے ہیں محمد ذوالقرنین علی لطیف، اور ان کی جو ہے نا فیملیز کی طرف سے بھی الحمدللہ یہ جو ہے نا ان بچوں کو یہ مٹھائی ملے گی۔ یقین جانے کہ ان بچوں کے اندر جو ہے نا بہت سی جو ہے نا آمین میں اللہ پاک نے بہت سی قبولیت رکھی ہے۔ ایک تو یہاں پہ جو ہے نا غربا کے جو ہے نا بچے بھی ہیں، مساکین بھی بچے ہیں، یتیم بھی بچے ہیں۔ مکمل جو ہے نا قاری صاحب سے مکمل دعا کرائیں گے۔ ہمارے جو پیارے بھائی محمد عرفان لطیف صاحب ہیں، ان کی جو ہے نا طبیعت جو ہے نا ٹھیک نہیں ہے اس وقت، جو ہے نا وہ ہسپیٹل میں ہیں۔ جتنا ہو سکے گا انشاءاللہ قاری صاحب سے گزارش کریں گے، انشاءاللہ مکمل جو دعا مانگیں گے۔ اللہ پاک ان بچوں کی دعا کی برکت سے مکمل ان کو صحت یابی عطا فرمائیں گے انشاءاللہ۔ اور مزید جو ہے یہ دیکھ سکتے ہیں مکمل الحمدللہ یہ بچے ہیں مکمل درس گاہ کے، جو بچے ہیں اور بچے بھی ہیں، اللہ پاک ان کی انشاءاللہ دعا قبول فرمائیں گے، قبولیت رکھی ہے، کیونکہ یہ جو ہے نا قرآن پاک پڑھنے والے بچے ہیں اور اکثر جو ہے نا زبانی پڑھنے والے ہیں۔ مزید جو ہے نا انشاءاللہ اس پوری فیملیز کے لیے دعا منگائیں گے ہمارے قاری صاحب۔ یہ جو ہے نا چھوٹے بچے بھی انشاءاللہ ہمارے ساتھ ہیں، ان کو جو ہے نا دعا کے بعد مٹھائی بانٹے کے مکمل۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاۃ والسلام علی رسول النبی الکریم، اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد وعلی آل سیدنا مولانا محمد وبارک وسلم وصلی علیہ، اللہم صلی علی محمد عبدک ورسولک وصلی علی المؤمنین والمؤمنات والمسلمین والمسلمات والاحیاء وقل رب ارحمهما کما ربیانی صغیرا، اللہم اجعلنی من التوابین واجعلنی من المتطہرین، ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم، يا الله تو رحم کرم فرما، يا الله کرم فرما، يا العالمين جو مٹھائی کا انتظام کیا ہے بھائی محمد عرفان لطیف نے، یا اللہ وہ اس وقت بیمار ہیں، یا اللہ ہسپیٹل میں، یا اللہ ان کو شفا عاجلہ کاملہ مستمرہ عطا فرما، یا اللہ یہ سارا دن بچے قرآن پڑھتے ہیں، ان کی زبان پر اثر اور پر تاثیر ہے، یا اللہ ان کی برکت سے، آمین کی برکت سے، یا اللہ ان کو شفا عاجلہ کاملہ مستمرہ عطا فرما، یا العالمین ان کی جو فیملیز محمد حسن علی لطیف اور محمد ذوالقرنین علی لطیف، یا اللہ جو ان کے بیٹے ہیں ان کی طرف سے یہ متعامن ہیں، یا اللہ درسگاہ کی جو ونڈوز ہیں دروازے ہیں انہوں نے بہت تعاون کیا، اللہ ان کے تعاون کو قبول فرما، یا اللہ ان کے تعاون کی برکت سے اللہ ان کی تمام پریشانیاں دور فرما، یا العالمین ان کی تمام مشکلات مصائب دور فرما، یا العالمین ان کو دنیا اور آخرت کی خوشیاں عطا فرما، یا اللہ دنیاوی اور اخری یا اللہ برکات عطا فرما، اللہ رحمت عطا فرما، یا العالمین تو خصوصی مہربانیاں فرما، یا اللہ خیریں اور برکتیں عطا فرما، یا العالمین جو ہم نے مانگا ہے وہ بھی عطا فرما، جو نہیں مانگ سکے بن مانگے عطا فرما، یا اللہ ہم نے ان کے لیے اپنی عقل اور سوچ کے مطابق مانگا، تو کریم ذات ہے اللہ، تو اپنی شان اور شیان کے مطابق عطا فرما، محمد عرفان لطیف کو بیمار ہیں، یا اللہ ان کو مزید صحت یابی عطا فرما، یا اللہ ان کو صحت عاملہ عاجلہ مستمرہ عطا فرما، یا العالمین جو ان کے دو بیٹے ہیں، یا اللہ محمد ذوالقرنین علی لطیف اور محمد حسن علی لطیف، یا اللہ وہ بھی دین میں تعاون کرتے ہیں، اللہ ان کو مزید توفیق عطا فرما، یا العالمین بھائی عرفان لطیف کو شفا کلی عطا فرما، یا اللہ تو مہربان فرما، ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم، وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقه محمد وآلہ وصحابہ اجمعین برحمتک یا لا الہ الا اللہ۔
سے غالب